اکثر ہمارے کانوں میں سیٹی کی آواز گونج رہی ہوتی ہے جب مکمل طور پر سناٹا ہوتا ہے تب۔ کیا آپ نے کبھی سوچا ہے کہ یہ سیٹی کی آواز کیسی ہے؟ اگر ابھی بھی آپ مکمل طور پر خاموش ہو کر بیٹھ جائیں تو یہ آواز آپ کو سنائی دے گی۔ دوستو، آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ کیا آواز ہمارے کانوں کے لیے نقصان دہ ہے اور کس وجہ سے یہ سیٹی کی آواز ہمارے کانوں میں گونجتی رہتی ہے اور اس کا علاج کس طرح سے کیا جائے۔ دوستو، یہ آواز ٹینائٹس کہلاتی ہے جو کہ عمر ڈلنے کے ساتھ ساتھ بڑھتی جاتی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جیسے جیسے ہماری عمر زیادہ ہوتی ہے ہمارے کانوں میں موجود مہین بال ختم ہونے لگتے ہیں جن کی حرکات سے وہ برقی سگنل پیدا ہوتے ہیں جو دماغ کو آواز سے انفارمیشن پہنچاتے ہیں۔ جب یہ بال ٹوٹنے لگتے ہیں تو ان سے منسلک نیورونز رینڈم فائرنگ کرنے لگتے ہیں جسے دماغ ہائی فریکوینسی کی آوازوں کی صورت میں محسوس کرتا ہے۔ اس کنڈیشن کا عام طور پر مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ ہائی فریکوینسی کی آوازیں نہیں سن پاتے۔ نمبر 2، پلسٹائل ٹینائٹس۔ دوستو، مکمل خاموشی کی حالت میں کانوں میں دل کی دھڑکن کی آواز یا ٹک ٹک جیسی آواز سنائی دیتی ہے اور یہ اس بات کی نشاندہی کرتا ہے کہ آپ پلسٹائل ٹینائٹس نامی ایک کیفیت میں مبتلا ہیں۔ دوستو، یاد رہے کہ پلسٹائل ٹینائٹس تھوڑا مختلف ہوتا ہے ٹینائٹس سے۔ ٹینائٹس میں اعصابی خلیوں کی وجہ سے کان پر خنسی، سیٹی بجانے یا کان پر کلکس کی آواز سنائی دیتی ہے جو کہ کان سے دماغ تک منتقل ہوتی ہیں۔ پلسٹائل ٹینائٹس میں سنائی دینے والی آواز کان کے گرد شریانوں میں خون کی سرکولیشن کی آواز ہوتی ہے۔ دوستو، یہ انتہائی پریشان کن صورت ہے۔ عام طور پر یہ ایک کان میں ہوتا ہے لیکن گھبرانے کی ضرورت بالکل بھی نہیں۔ اس سے نمٹنے کے لیے مختلف طریقے ہیں۔ پلسٹائل ٹینائٹس کی وجوہات۔ دوستو، پلسٹائل ٹینائٹس کی بہت سی وجوہات ہو سکتی ہیں۔ جسم میں خون کے بہاؤ میں اضافہ، حمل کا ہونا، شدید خون کی کمی، گردن کے ایریا میں خون کے بہاؤ میں اضافہ، پلاک کی وجہ سے شریانوں کا سخت ہو جانا، کان کی حساسیت میں اضافہ، مثال کے طور پر سوراخ دار کانوں یا کان کی انفیکشن کی وجہ، سر یا گردن پر ٹیومر، ہائی بلڈ پریشر، دماغ اور ریڑھ کی ہڈی کے آس پاس کی جگہ پر دباؤ وغیرہ۔ پلسٹائل ٹینائٹس کی علامات۔ دوستو، اس کے سب سے اہم علامات کان میں ٹک ٹک یا دل کی دھڑکن جیسی آواز سنائی دیتی ہے اور اگر آپ مشاہدہ کرنا چاہیں تو اپنی انگلی کو اپنی نبض پر دبا کر رکھیں اور توجہ سے سنیں تو کانوں میں دھڑکن کی آواز اور نبض کی آواز ایک ساتھ ہی محسوس ہوگی۔ دوستو، اب دیکھتے ہیں کہ پلسٹائل ٹینائٹس کا علاج کیا ہے۔ پلسٹائل ٹینائٹس کی جانچ میں MRI، الٹرا ساؤنڈ اور دیگر ٹیسٹ کروائے جاتے ہیں جس سے اصل وجوہات کا پتہ لگانے میں کافی مدد ملتی ہے۔ اس کے بعد مختلف علاج اور طریقہ کار ہوتے ہیں۔ مثلاً اگر خون کی شریان کا مسئلہ ہے تو آپ کو سرجری کے مراحل سے گزرنا پڑ سکتا ہے۔ اس کے علاوہ میڈیکیشن اور دیگر بہت سی تھراپیز ہوتی ہیں جس سے پلسٹائل ٹینائٹس سے نجات مل سکتی ہے اور مزید کسی بھی قسم کی پیچیدگی سے بچنے کے لیے ENT اسپیشلسٹ کے پاس تشریف لے جائیں۔